गाफ गाती हुई गोली है कि गन से निकले। वाह वाह, क्या अच्छा। गाफ गाती हुई गोली है कि गन से निकले, किसी गुमनाम सिपाही का निशाना बांधे, एक साया किसी खाई में तड़पता रह जाए, अपनी बरसों की तमन्नाओं को सीने में लिए। गाफ गबरू है कि 22 बहारों में पले, 22 बहारों गाफ गबरू है कि 22 बहारों में पले, लाम लाशा है कि 2 रोज के अंदर सड़ वाह जाए। वाह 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 वाह, क्या तो पूरी ये बात चीजें, कही। हाँ, तो ये चीजें हमारे गांव से लोग भर्ती होकर जाते थे, या हमारे अजीज जाते थे, फिर वापस नहीं आते थे। नहीं यार, सही। तो उनकी आरजुएं उमंगें जो दफन उसके हो बाद गई, का जो उनके गाँव होता माँ था। बाप की आरजू करब रातों को उठ के बैठना, तो ये सारी की अक्कासी जो आप अहमद नदीम कासमी के यहाँ पाते हैं, उन लोगों के यहाँ पाते हैं, तो वो थे। लेकिन अब तो ये लोग भूल जाते हैं। नहीं साहब, इसमें मैं कहता हूँ कि जो दूसरी जंग अजीम के बारे में ये आपके ये पूरी नज्म अगर अकेली हाँ, इतनी है, गाफ गबरू है कि 22 बहारों में पले, और लाम लाशा है कि 2 रोज के अंदर सड़ जाए, लोग भूल जाते हैं। बहरहाल वो बड़ी अच्छी आपने और उसमें नज़्म सुनाई। यादगारों में यादगारों में बनाएंगे मनारे कहीं गेट, आप वो लोग नजर आएंगे फिर दूर न पास। वाह वाह, देखिए ना, उस गेट मनारे ही बन जाते हैं। बिल्कुल। अच्छा इंजा जी, आपका नाम सुनते ही लोगों के होंठों पर एक बेसाख्ता, बड़ी जां फिजा और नहायत शुगफ्ता मुस्कुराहट फैल जाती है। लेकिन जब कोई आपकी ऐसी नज़में और गजलें पढ़ता सुनता और सर धुनता भी है, यानी कल 14वीं की रात थी, शब भर रहा चर्चा तेरा, तो आपका कोई एक राज फाश हो जाता है। क्या हो जाता है? ये राज तो हमने कि आप सिर्फ वाह नहीं आह भी हैं। आप सिर्फ एक जां फिजा तबस्सुम ही नहीं, बल्कि सरे मशगा लरस्ता आंसू भी हैं। मगर आप बताते भी नहीं कि ये आप ही का शेर है, जाने ये किसने चोट लगाई, जाने ये किसको प्यार करे, तुम ही तुम्हीं कहो किसको ढूंढे इंशाअल्लाह। आए खींचे नाम न ले। अच्छा, तो ये तो खैर है, वो तो बता दिया कि एक जी में एक राजदारी का, वो तो आपको कर्ब का, यानी वही बात, यानी दफ्तर मर्दुम शुमारी में नाम है। दफ्तर मर्दमशुमारी नाम है, सभी हैं, जिंदा लोग फिर रहे हैं दुनिया में, जिंदा सांस ले रहे हैं। अच्छा इंजा जी, आप वो नज्म अगर याद हो, मैं समझता हूँ वो आपकी वो कल 14वीं की रात थी, एक दो भाई आप मुझसे ना सुनिए, कल 14वीं की रात थी को अच्छे अच्छे बाकमालों ने गाया है। उसने मैंने सुना है इफ्राहिम ने बड़ा अच्छा गाया था, एसपी जॉन ने गाया है, और भी कई लोगों ने गाया था। अक्सर रेडियो, वो निगत अकबर ने गाया था, कई लोगों ने गाया था। अब कभी वो आप सुना दें। नहीं, वो मैं तो रेडियो वालों से दरख्वास्त करेंगे कि वो उन्हीं की आवाज। यही देखिए वो दूसरी गजल है, अब मैं गाऊंगा कुछ और, मालूम है कि अमानत अली खान ने गाई, तो उसने समझ जमाने की। अच्छा, वो तो आपका एक समझिए वो आपकी नज़म इंशा जी, अब उठो कूच करो, वो कराची से खैबर तक सुबह शाम फिजा में दर्द, खैबर से भी आगे अब तो दूसरे मुल्कों में सुना है, उसके टेटे वेब सब जगह पहुंचे हुए हैं। चलिए, बड़ी अच्छी बात है। बहुत से अच्छे फिल्म साज भी आपसे अपनी फिल्मों के लिए गीत लिखवाने के लिए या आपके तर्ज के गीत पर दूसरों से शायरों से लिखवाने के लिए कतार बांध रहे हैं। जी। तो क्या आप फिल्मों के लिए भी अपने गीत लिखेंगे? नहीं, मुझसे जली साहब, मेरा मिजाज ऐसा नहीं है कि इसके लिए मैं फरमाइश पे, चूंकि जब मैं शेर नहीं कह सकता तो उसके लिए लिखना भी बहुत मुश्किल है। मगर इतना है कि जो मेरी चीजें मौजूद हैं, इनमें गीत भी हैं, इनमें ऐसी गजलें भी हैं। आखिर हमारी बात बेहतरीन जो शायर हैं और उनकी बेहतरीन गजलें हैं, सैफ जो है, सैफ की शायरी है, जो फैज की शायरी है, ये फिल्मी शायरी तो नहीं है। जब तेरे शहर से गुजरता हूँ, कि आप सुनते हैं उसको दिल, वो इस तरह मुनीर नियाजी हैं। तो ये चीजें अब हमसे, हमारी 2 चीजों के मुतल्लक फरमाइशें अक्सर हुई, कल 14वीं की रात थी, और फिर ये दूसरी इंशा जी उठो, अच्छा अब कूच करो। हाँ, तो एक फिल्म साज ने ये ले भी रखी है, देखिए जब इसका मौका आता है जी। ये तो अब एक मैं समझता हूँ, लेकिन फिल्मी दुनिया हमारे मिजाज के मुताबिक नहीं। क्यों फिल्मी दुनिया? पता नहीं मुझे। देखिए, फिल्म भी अच्छा मीडियम है कि हमारे तकरीबन सारे बड़े शायर, असल में हमारा गुजारा दूसरी तरह हो जाता है और जगहों से, इसलिए नहीं, गुजारे वाली बात नहीं है। इस मीडिया को जरूर आपको पैट्रनाइज करना चाहिए। तो हम करेंगे, आप करेंगे। देखिए ना, फैज साहब भी इनडायरेक्टली करते ही है,
مثلا چلے بھی آؤ گے گلشن کے کاروبار چلے ہم سے کوئی پیٹرنائز کرائے بھی تو ہم کرا کرنا رہے ہیں، چاہیے۔ تو میں کئی پروڈیوسر میں سمجھتا ہوں آپ اس کی طرف بھی توجہ دیں، خیر۔ یہ بڑا اچھا مؤثر میڈیا ہے۔ اچھا آپ بہت سے یہ جو فلم سنگرز ہیں جی ہاں، یا ریڈیو ٹی وی سنگرز ہیں، لڑکے لڑکیاں، یہ آپ کی اکثر غزلیں گیت وغیرہ گاتے ہوتے ہیں، ان میں سے آپ کو جو گیت زیادہ پسند ہے؟ نہیں جو ان لوگوں نے گائے ہیں مثلا بہت سی کوکب جہاں نے ہماری غزل گا رکھی ہے، وہ تو ریڈیو والوں کے پاس ہونی ہی چاہیے۔ تو وہ راز کہاں تک راز رہے گا۔ اچھا پھر ٹیلی ویژن پہ انہوں نے کیا ان کا نام ہے، اپنی وہ دبلی سی لڑکی، نہیں اپنی نیرا نور، ہاں، تو وہ بھی ایک سوچ سے گاتی ہے نا۔ اس نے وہ ہماری غزل گائی تھی، پیت کرنا تو ہم سے نبھانا سجن، ہم نے پہلے ہی دن تھا کہا نہ سجن، تم ہی مجبور ہو۔ گایا تھا ڈویٹ کے طور پہ کسی ہاں اس میں، لڑکے نے ہاں گایا تھا میرے خیال میں ان کے جو میاں ہیں، کیا ان کا نام ہے، وہ بھی اس میں تھے۔ اچھا، اس میں بہت اچھا گایا تھا۔ ہاں، یہ تو سچ ہے نہ کچھ بات جی کی بنی، سونی راتوں میں دیکھا کہ یہ چاندنی، بہت اچھا گایا تھا۔ پر یہ سودا ہے ہم کو پرانا سجن، اور جینے کا اپنے بہانہ سجن۔ یا پھر ناہید اختر نے یہ گائی تھی ہمارے پروگرام میں، یہ متوالی بدلی کالی روپ کا رس برساتی جا۔ ابھی کبھی موقع ملے تو ان میں سے کوئی چیز سنیے گا۔ ہاں ضرور سننا چاہیے، بلکہ یہ قاری اور سامعین بھی اپنے بہت اس کے لیے بےتاب ہوں گے۔ اچھا انشا جی، آپ نے ایک بار کہیں لکھا تھا کہ شاعر کو بھی ذہنی طور پر سندباد جہازی یا یولیسس ہونے چاہیے، بے شک، یعنی اس کے سامنے ایک نہ ایک ایلڈوریڈو، جی ہاں، ایک نہ ایک چاند نگر ہونا ضروری ہے۔ اور پھر آپ نے یہ بھی لکھا تھا کہ عشق کرنا اور ناکام رہنا بہتر ہے عشق نہ کرنے سے۔ تو میں آپ سے ایک سوال براہ راست نہیں پوچھوں گا، بلکہ یہ پوچھوں گا، آپ پوچھ بھی لیں تو میں جواب کہاں دوں گا کہ آپ چاند نگر اور نکالا چاہتا ہے کام کیا تانوں سے تو غالب، ایسے نہیں۔ اچھا نہیں، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ چاند نگر کے متلاشی، چاند نگر کے باسی، مگر آپ جاپان بار بار کیوں جاتے ہیں؟ یا جاپان کے افق سے تو سورج طلوع ہوتا ہے، یہ افق جاپان پر وہ کون سا چاند ہے کہ آپ کشا ہر سال؟ نہیں بھائی، اتنی اس میں کوئی گہری بات نہیں ہے، آپ خود جاپان جا چکے ہیں، مجھے آپ کے تجربوں کا تو پتہ نہیں ہے۔ میں آپ کا انٹرویو لے رہا ہوتا تو دیکھتا ہوں۔ میں نے بڑی کوشش کی جاپان میں آپ کے جانے کے بعد میں پتا کروں، مجھے کچھ پتا نہیں چلا۔ نہیں اصل میں جاپان تو میں اپنے منصوبی کاموں سے جاتا ہوں، ہاں ہر 6 مہینے بعد میری ایک میٹنگ ہوتی ہے۔ ویسے ایک اور بات اپنے پلے سے، وہ مجھے پتا ہے۔ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ اچھا خیر، باقی یہ آپ نے جو ذکر کیا ہے الڈریڈو کا، اس سے میرا مطلب یہ کہ آدرش، کہ انسان کا زندگی میں کوئی نہ کوئی آدرش ہونا چاہیے۔ یعنی ایک میری تازہ اس میں ہے نظم میں کہ مکہ ہو کہ ماسکو کہ پیکن، کعبے تو سبھی اجاڑ ڈالے۔ یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ بھی ہو، آپ کا کوئی بھی اصول ہو، تو اس میں یہ جو آج کل ہے، اس کو ایسے لوگوں کو کہتے ہیں کروسیڈرز وداؤٹ کراس۔ اب لوگ جب ایک دوسرے سے رخصت ہوتے ہیں تو ایک دوسرے سے کہنے لگتے ہیں انشا جی اٹھو اب کوچ کرو۔ تو آئیے ابھی پورا اثر رنگ اور درد انگیز گیت کو میں سمجھا کہ آپ یہ کہیں گے، ہم بھی کوچ کریں اور آپ سے عرض کریں کہ انشا جی اٹھو کوچ کرو۔ میرا یہ خیال تھا کہ آپ یہی مجھ سے کہنے والے ہیں کہ انشا جی اٹھو اب کچھ۔ اگر موقع ہوتا تو میں سمجھتا ہوں اس کی زبان میں سن لیتے اسد امانت علی کی۔ ہاں اسد نے بھی بہت اچھا گایا ہے۔ اصل میں تو بلکہ کریڈٹ ان کو بہت دیتا ہوں، میں نے تو اپنے جس کیفیت میں لکھا اور اس شہر سے کیا مطلب ہے وہ نہ آپ مجھ سے پوچھیں نہ میں آپ کو بتانے کے لیے تیار ہوں، میری جو کیفیت ہے۔ کچھ لوگ اس کا پتہ نہیں جب سیاسی معنی بھی نکالتے ہیں، اس میں سیاسی ویسی تو کچھ کوئی معنی نہیں، اور یہ لکھا بھی اس ملک سے باہر ہی کسی اور ملک میں گیا تھا، کسی اور شہر میں۔ ہاں بس اتنی ہی نیوز رکھیے، کیونکہ میں تو شہر کا نام تک نہیں بتاؤں گا۔ تو بہرحال اس میں جو درد بھرا ہے تو وہ اس نے باکمال نے کچھ زندہ اور مر کے کچھ اور درد بھر دیا، اس کے بیٹے نے گایا تو کچھ اور درد بھر دیا، لیکن یہ ہے کہ اپنے طور پر بھی مجھے یہ چیز پسند ہے۔ شب بیتی چاند بھی ڈوب چلا، زنجیر پڑی دروازے میں، کیوں دیر گئے گھر آئے ہو، سجنی سے کرو گے بہانہ کیا۔ اتنا ہے، اس میں کچھ شعر اور بھی ہیں، یہ لوگ جو گاتے ہیں 3-4 شعر گاتے ہیں، تو افسوس یہ ہے کہ میں اپنے ساتھ بیاض نہیں لایا،
ورنہ باقی شعر بھی جو ہیں اس میں 8 شعر ہیں. اچھا 8 شعر ہیں. تو ان لوگوں نے گائے ہیں یار وہ لیاتے آپ بیاض 3 یا 4 شعر ہیں. بہت بہت شکریہ انشا جی، بہت اچھا آپ نے بہت سے انکشافات کیے، اور میں سمجھتا ہوں ابھی لوگ اب بھی تشنہ کام ہوں گے. خیر، بہت شکریہ آپ کا.